बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम ओ अलैकुम। मुझे लोग दीवाना कहते हैं। कोई इस बात पर यकीन ही नहीं करता कि मैं अपनी मरी हुई बीवी से बातें करता हूँ। वो मुझसे मिलने आती है तो मुझे करार आ जाता है। बरसों बीत गए, जवानी बीत गई और अब बुढ़ापा डर रहा है, लेकिन गुलजारा आज भी जिस रूप में मिलती है वो सदा जवानी का शाहकार है। वो आती है तो मैं शिकवा करता हूँ, कुल तुम मुझे अधूरा कर गई हो, मुझे भी अपने पास ले जाओ, इसीलिए मुझे यहाँ मत आने का कहते हो। मुझे मालूम है तुम मेरे बगैर रह नहीं सकते, मरना एक हकीकत है, लेकिन मेरी मौत हादसाती नहीं थी, बल्कि जानबूझकर मेरी जिंदगी का चिराग गुल कर दिया गया था। मेरे कातिलों को एक न एक दिन ज़रूर सज़ा मिलेगी। अच्छा अब मैं चलती हूँ, कल आऊँगी। वो यूं ही आती, इतना कुछ कहती और वापस चली जाती। मैं अस्पताल के क्वार्टर में बैठा रह जाता। वो सीन मेरे दिमाग पर छा गई थी। ये 62 साल पुरानी बात है, जब मैं गेट कीपर हुआ करता था। वो होंडा गाड़ी ड्राइव करती हुई आई थी। मेरी नज़रें इसके मुकम्मल सरापे का तवाफ कर रही थी। खूबसूरत आंखें, लंबी चोटी, फराग पेशानी, साफ सुथरा और कीमती लिबास। वो ड्राइविंग सीट से उतरी। इसने दरवाज़ा खोला। मुझे महसूस हुआ जैसे इसे मदद की ज़रूरत है। मैं मामले की नज़ाकत को भांपते हुए इसकी तरफ लपका। सूरत हाल गमगीन थी। पिछली सीट पर एक बुजुर्ग औरत बेहोशी के आलम में थी। प्लीज़ इन्हें अंदर ले जाने में मेरी मदद करो, इन पर हार्ट अटैक का हमला हुआ है। वो बोल क्या रही थी, गोया इसके बोलने से जैसे मोती जल रहे हों। वो अकेली थी, शायद मजबूर थी। मैंने बुढ़िया को बाहर निकालकर व्हील चेयर पर डाला और इसे इमरजेंसी में ले आया। डॉक्टर ऑन ड्यूटी थे। फौरन बुढ़िया की हालत पर कंट्रोल पा लिया गया। मैं इसके साथ रहा। कर्ज इसे मैंने वापस रवानगी तक वक़्त दिया। वो शुक्रिया अदा करती हुई चली गई, मगर मेरा दिल जैसे धड़कना भूल गया था। वो सरापा मोहब्बत, सरापा रोशनी जाने कहाँ से आई, मगर एक बात मैंने महसूस की कि जाते वक्त इसकी आंखें कुछ कहना चाह रही थी। मैं सिर्फ इस हसीन तुशीज़ा के बारे में सोचने लगा। वो ना सिर्फ मेरे दिल में थी बल्कि दिमाग भी इसकी तरफ लौट जाता। सिर्फ इसे सोचने का मन करता। मैंने बहुत सी हसीन औरतें देखी, मगर कभी दिल की दुनिया में कोई दाखिल ना हो सकी। वो मासूम और सुलझी हुई लड़की थी। मैंने इसकी कार का नंबर नोट कर लिया था और मुझे उम्मीद थी कि वो दोबारा ज़रूर आएगी। और फिर मेरी तवक्को के मुताबिक वो अगले दिन अस्पताल फिर आई। मैं गेट पर मौजूद था। आज गेट पहले से खुला हुआ था, मगर इसने ब्रेक लगाई और बाहर निकल आई। सुनिए, मेरी अम्मी की तबीयत खासी बिगड़ चुकी है, आप प्लीज़ मेरी मदद करें। मेरा दिल बेअख्तियार सा हो गया। धड़कन जैसे एकदम से फुल स्पीड से चल रही थी, जैसे दिल बाहर निकल आएगा। और मुझे कार के अंदर बैठने का कह रही थी। मैं दूसरी तरफ बैठ गया। इसने इमरजेंसी के सामने कार रोकी। मैंने एक मरतबा फिर इस बुजुर्ग औरत को बाहर निकाला, मगर मेरा तजुर्बा बता रहा था कि बुजुर्ग औरत तो दुनिया से जा चुकी है या इसके जिंदा बचने के चांसेस ही नहीं हैं। बहरहाल हम इसे अंदर ले गए। मेरा शक यकीन में बदल गया। बुढ़िया की हरकत कल्ब बंद हो चुकी थी। ये बहुत दुख भरी बात थी। लड़की रो पड़ी थी, इसकी आंखों में आंसू थे। मेरा दिल भर आया। दिल चाहता था कि वो सिर्फ मुस्कुराती रहे। पता नहीं कि क्यों मेरा दिल पसीज गया और मैंने हमदर्दाना और प्यार बड़े अंदाज से इसके कंधों पर हाथ रखा। हौसला करें और हिम्मत से काम लें। न जाने क्यों मेरा दिल अंदर से दुखी हो गया था। इस दिन मैंने एम्बुलेंस में इसकी वालदा की डेड बॉडी को घर तक पहुंचाया, मगर चंद एक लोग ही वहां मौजूद थे। खूबसूरत घर थे। थोड़ी देर बाद जनाजा आखिरी मंजिल की तरफ बढ़ा। मैं वापस आ गया। वो उदास बैठी थी, आंखों से आंसू टप टप गिर रहे थे। ये रात का वक्त था, लोग जा चुके थे। वहाँ सिर्फ एक काम करने वाली मुलाजमा थी। मैंने मुलाजमा से पूछा, जो फौत हुई है वो कौन है और इनके अलावा और कौन कौन यहाँ रहता है? साहिब जमर्द खान अमेरिका में रहते हैं, गुलजारा बीबी के मंगेतर, मगर सुना है कि उन्होंने किसी महम से शादी कर ली है। इसके अलावा तो और कोई भी नहीं। जो दिल की मरीज़ा थी। ये कहकर मुलाजमा चाय बनाने चली गई, जबकि मैंने गुल से इजाज़त चाही। मुझे इजाज़त दे, आपकी अम्मी का शदीद दुख हुआ, अल्लाह इन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। आप दर्दमंद आदमी हैं, मैं तो आपका शुक्रिया भी अदा नहीं कर सकती।
میری امی کی آخری رسومات کسی مرد سے ادا ہونی تھی اور بدقسمتی سے ہمارے خاندان میں مرد تھے ہی نہیں۔ میں آپ کی احسان مند رہوں گی۔ کون سا شکریہ اور کون سا احسان، انسان ہی انسان کے کام آتا ہے۔ آپ پلیز کھانا کھا لیں، جانے والے کبھی واپس نہیں آتے، ہم صرف دعا کر سکتے ہیں۔ مگر میری امی بہت اچھی تھی، میں ان کے ساتھ ہی کھانا کھاتی تھی، اکیلے کھانے کی عادت نہیں۔ پھر ہم جیسے ایک دوسرے کے لیے ضرورت بن گئے۔ وہ بہت بڑے بزنس کی واحد مالک تھی۔ میری نئی زندگی شروع ہو گئی۔ اس نے مجھے اپنی فیکٹری کا وزٹ کرایا، عید پر بہترین شاپنگ کرائی، ہم بہت خوش تھے۔ اگر تم میری زندگی میں نہ ہوتے تو شاید میں زندہ نہ رہ پاتی۔ تم میرے لیے زندگی کا واحد سہارا ہو، خدا نے شاید ہمیں اس طرح ملانا تھا۔ اس نے کہا، نہیں، مگر مجھے صرف ایک چیز کا ڈر رہتا ہے کہ کبھی تم بدل نہ جاؤ۔ تم امیر خاندان سے اور میں ایک عام سا گیٹ کیپر۔ میں نے کہا۔ اس نے کہا، روک دی، تم مجھے سمجھ نہ سکے۔ انسان کی اصل شخصیت اس کے کردار سے سامنے آتی ہے، ورنہ آج کل لالچ اور ہوس زدہ لوگوں کا میلہ لگا ہوا ہے۔ لوگ ایک عام عورت کو چاہے وہ کتنی بھی طاقتور نہ ہو، اسے لوٹ کھسوٹ کر ماں سمجھتے ہیں، اور تم ان سب سے الگ ہو۔ غرض محبت کا سہانا دور شروع ہوا۔ وہ آزاد خیال مگر باحیا لڑکی تھی، با کردار اور سلجھی ہوئی۔ اس کی مختصر کہانی کچھ یوں تھی۔ میرا نام گلزارہ، باپ بہت بڑا بزنس مین، والدین کی اکلوتی اولاد۔ باپ نے منگنی کے بعد امریکہ جا کے کسی گھوڑی مہم سے شادی رچا لی اور پھر واپسی نہ ہوئی۔ ہم بہت جلد ایک ہو گئے۔ وہ میری زندگی کے سہانے اور خوبصورت دن تھے۔ ہم مری کے دن کبھی بھولتے ہی نہیں۔ زمرد خان ایک عیاش اور بگڑا ہوا رئیس تھا۔ اس نے آنٹی کی خبر سنی تو اسے بھی افسوس کرنے کا خیال آیا۔ اس نے گھر کے نمبر پر کال کی، ہیلو، میں زمرد خان بول رہا ہوں۔ گل کو اس کے نام سے بھی نفرت تھی۔ اسے تنہا کرنے والا، معاشرے کے حوالے کر کے خود عیاشی کرنے والا شخص آج اسے کیوں کر یاد آ گئی تھی۔ وہ پھٹ پڑی، تم میری ماں کے قاتل ہو، تمہاری وجہ سے میری دنیا اجڑ گئی۔ زمرد خان، تم میری نظر میں کتنے اونچے تھے، مگر کیوں کیا ایسا؟ بہتر ہوگا کبھی دوبارہ فون نہ کرنا، مر گئے تمہارے سب رشتے۔ اور ہاں، میں نے شادی کر لی ہے، اور خارجی طور پر میں کسی اجنبی سے بات کرنے سے قاصر ہوں۔ اور گلزارہ نے پیڈل دبا دیا۔ میرے منع کرنے کے باوجود گل نے ساری جائیداد میرے نام کر دی۔ زندگی خوبصورت چل رہی تھی کہ زمرد خان امریکہ سے واپس آ گیا۔ وہ اپنی انسلٹ برداشت نہ کر سکا۔ ایک اجنبی نمبر سے اس نے گلزارہ کو دھمکی دی، تم میرے ہاتھوں ہی مرو گی، میں اپنی انسلٹ کا بدلہ ضرور لوں گا۔ گل گھبرا گئی۔ اس نے ساری بات مجھے بتائی، مگر اگلے روز ہم دونوں کار میں آفس جا رہے تھے کہ ایک بہت بڑے ٹرک کی ٹکر نے ہمیں گھائل کر کے رکھ دیا۔ میں دیوانہ ہو گیا، پاگلوں کی طرح سڑکوں پر گھومتا، میرا دماغ کے دباؤ سے بگڑ گیا۔ پھر میرے آفس کے مینیجر نے مجھے ہسپتال میں داخل کرا دیا۔ میں ٹھیک نہیں ہونا چاہتا تھا، مگر پتہ نہیں کیوں مجھے سکون ملنا شروع ہو گیا تھا۔ آخری لمحے گل نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ مرنے کے بعد دوبارہ آئے گی ضرور۔ اور ہاں، میں نے اس ٹرک ڈرائیور کو پکڑوایا جس نے ہماری گاڑی کو ٹکر ماری تھی۔ ٹرک ڈرائیور نے زمرد خان کا نام لیا۔ اس کام کے لیے اس نے کچھ دن تک مخبری کی اور پھر موقع محل کے مطابق بھرپور ٹکر ماری۔ میں نے زمرد خان کو ڈھونڈا، مگر مجھے گلزارہ نے روک دیا۔ حیات میں اس سے خود انتقام لوں گی، اور ایسا انتقام کہ وہ نہ مر سکے گا اور نہ جی سکے گا۔ اور پھر ایک دن زمرد خان کا بھرپور حادثہ ہوا۔ اس کی اپنی خود کی دونوں ٹانگیں ہمیشہ کے لیے ضائع ہو گئی۔ کچھ عرصہ بعد اس کی دونوں آنکھیں ختم ہو گئی۔ کسی نے تیزاب ڈال کر اس کا چہرہ بگاڑ دیا۔ انہی دنوں اس کی بیوی آئی، شوہر سے خلا لیا، جبکہ ساری دولت پہلے ہی اس کے نام تھی۔ آج کل زمرد خان بھیک مانگتا ہے۔ 25 سال سے یہ ایسے ہی بھیک مانگتا نظر آ رہا ہے۔ ہسپتال کے باہر، اور میں جو بیوی کی فیکٹریوں کا مالک تھا، اس نے بھی سب کچھ چھوڑ دیا۔ جس کی دولت ہی وہ چلے گی۔ دولت اور کسی کے کام نہ آئے تو فائدہ۔ میں نے گلزارہ کے نام ایک فعالی ٹرسٹ کھول دیا اور ساری دولت رفاہی ادارے کے نام کر دی۔ ایک یتیم خانہ بھی کھولا۔ دولت یا تو ایمان کی ہے یا محبت کی۔ محبت کے دم سے ہی دنیا کے سارے رنگ قائم ہیں۔ ہاں، آخری بات، زمرد خان کو اس حالت میں گلزارہ کے انتقام نے پہنچایا۔ اس نے ایک ٹرک سے ہی حادثہ کیا، پہلے اپاہج ہوا اور پھر گل نے اس کی آنکھیں بھی چھین لی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کا اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔